बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं सैट डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान मलिक यामीन नवाब। नाज़रीन, एक हफ्ते के अंदर अंदर मौलाना फजलुर रहमान के जितने बयानात आ रहे हैं, उन बयानात ने पूरे पाकिस्तान में आग लगा दी है, बल्कि पूरी दुनिया में आग लगा दी है। मैं मौलाना फजलुर रहमान साहब के उस बयान की भरपूर मजम्मत करता हूँ जिसमें उन्होंने कहा कि शोहदा तनख्वाहें लेते हैं, एहसान नहीं करते, ये शोहदा की तजलील है। पूरा पाकिस्तान शोहदा की शहादतों का मकरूज है। हम तहे दिल से अपने शोहदा को सलाम पेश करते हैं और उनके ऊपर उठने वाली हर बात की मजम्मत करते हैं। मौलाना फजलुर रहमान को अपने बयानात पर गौर करना चाहिए। इस वक्त उनका हर बयान मुल्क की सालमियत के लिए नुकसानदेह है। मौलाना, इतना अरसा आप खामोश रहे, अब एकदम से आपने अपने ही इदारों के ऊपर आग जो है ना वो निकालना शुरू कर दी है। आपके मुंह से अल्फाज नहीं निकल रहे, आप आग बगोला हो गए हैं। ये अपने इदारों के साथ खुली दुश्मनी है। लिहाजा हम आपके इस पूरी तकरीर की मजम्मत करते हैं जो आपने मुल्की इदारों के खिलाफ की। नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान के खिलाफ मैंने कहा था कि कुछ दिनों में फिर घेरा तंग हो जाएगा और इनके साथियों के खिलाफ भी घेरा तंग हो जाएगा। आप मेरा पिछला व्लॉग देखें, उसमें मैंने वाज़े कहा था कि हालात इनके गिर्द बहुत तंग कर दिए जाएंगे। उसकी पहली निशानी आ गई है। गुजरांवाला के एक पुलिस स्टेशन में मौलाना फजलुर रहमान के खिलाफ मुकदमे के इंदराज के लिए दरख्वास्त दायर कर दी गई है। अब काम स्टार्ट हो गया। मौलाना फजलुर रहमान के खिलाफ सोशल मीडिया पर ऐसा मवाद पेश किया जा रहा है जो वाज़े तौर पर यह सबूत है कि अब एक नई जंग शुरू होने वाली है। मौलाना फजलुर रहमान एक अरसे तक आज़ाद कश्मीर के मिनिस्टर रहे। कम से कम मेरा ख्याल है 10 से 15 साल इनके पास ये मिनिस्ट्री रही। उस मिनिस्ट्री के दौरान इन्होंने कश्मीर के लिए, मेरा ख्याल है कि कुछ भी ऐसा काम नहीं किया जिसकी वजह से इनके उन कामों को सराहा जाए या अवाम इनके साथ खड़ी हो। अब ये कश्मीर के हक़ में भी बयान दे रहे हैं, ये KPK के हक़ में भी बयान दे रहे हैं, ये बलोचिस्तान के हक़ में भी बयान दे रहे हैं। मामलात तो बड़े अरसे से ख़राब हैं। पहले कभी इन्होंने इतने सख्त बयानात नहीं दिए। बहरहाल आने वाले दिनों में देखते हैं कि इस जमात के साथ क्या होता है। हमने बताया था कि मौलाना फजलुर रहमान की जमात ज्वाइन करने के बाद फ़र्क होकर जो है वो उनको सज़ा हो गई, क्योंकि उन्होंने इतनी बड़ी बड़ी जमातें छोड़ के इनकी ही जमात को क्यों ज्वाइन किया था। उसके रिज़ल्ट्स अब आना शुरू हो जाएंगे। इनकी जो जमात है, जो इनके कारकुनान हैं, उनके गिर्द घेरा तंग होने जा रहा है। ये हमने पहले बता दिया था। बहरहाल नाज़रीन, ये एक ऐसी लड़ाई होने जा रही है जिसका नुकसान रियासत को होगा। रियासत के ख़िलाफ़ कभी भी किसी को खड़ा नहीं होना चाहिए। आप रियासत से नहीं लड़ सकते। मौलाना फजलुर रहमान के पास अपनी एक फोर्स है, जत्थों के जत्थे। यानी जब मौलाना फजलुर रहमान कोई जलसा अरेंज करते हैं, अनाउंस करते हैं, तो वो हज़ारों की तादाद में लोग कहाँ से आ जाते हैं। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक मेरा ख्याल है कोई 15 से 20 हज़ार लोगों की फ़ोर्स जो है ना वो इनके पे रोल पे है, और सारे ही माशाल्लाह 6-6 फुटे जवान। तो ये सवाल भी इनसे करना चाहिए कि ये फोर्स आपने किसके लिए तैयार कर रखी है, जिसको आप कई सालों से मुराद दे रहे हैं। रिहाइश, खाना पीना, ट्रैवलिंग, ये इतने बड़े एक्सपेंस आप कैसे बर्दाश्त कर रहे हैं। बहरहाल मौलाना एक बहुत बड़े बिजनेसमैन भी हैं, इनका बेटा भी वज़ीर रह चुका है। अब इस हुकूमत में इनको हिस्सा नहीं मिला तो उसकी वजह से ये इदारों के ख़िलाफ़ हो गए हैं, हुकूमत के भी ख़िलाफ़ हो गए हैं। अब हुकूमत के वो ऐसे खाते खोल रहे हैं जिनका तसव्वुर भी नहीं था। चले,
ایک بات تو درست ہے کہ حکومت کے خلاف یہ بات کریں، لیکن ہمارے اداروں کے خلاف بات نہ کریں۔ حکومت کے جتنے یہ بھید جانتے ہیں کوئی بھی نہیں جانتا۔ آپ حکومت کے خلاف جتنے ایویڈنس ہیں وہ پیش کریں۔ بارہ ناظرین، میں بات کرنا چاہ رہا ہوں پنجاب حکومت کی کارکردگی کے اوپر۔ پنجاب حکومت نے پنجاب میں رہنے والی عوام کا بالکل جینا حرام کر دیا ہے، جینا دوبر ہو گیا ہے۔ آپ سمجھ لیں کہ سانس لینا مشکل ہو گیا ہے۔ اب پنجاب حکومت نے ٹول ٹیکس 100% بڑھا دیے ہیں۔ یہ جب آپ کسی شہر میں انٹر ہوتے ہیں، وہاں سے گزرتے ہیں، جہاں 30 روپے تھے وہاں 100 روپیہ کر دیا گیا ہے، جہاں 100 تھا وہاں 200 کر دیا گیا، 200 کا 400 کر دیا گیا۔ یہ قیامت کی نشانیاں ہیں کہ ایک طرف سے ہمیں مہنگائی نے پیس کر رکھ دیا ہے۔ پٹرول، ڈیزل، گیس، بجلی، پانی، یہ وہ اخراجات ہیں جو عام آدمی کی پہنچ سے باہر ہیں۔ آپ یقین کریں کہ گندم انہوں نے کسان سے سستی خریدی، اور پھر کچھ ایسے کسان ہیں جن سے خریدی نہیں، ریٹ نہیں بنا۔ اب یہ گندم باہر سے منگا رہے ہیں، یعنی پاکستان میں 3500 روپے من گندم بک رہی ہے، اور 2200 سے 2500 تک 20 کلو آٹے کا تھیلا بک رہا ہے۔ اب ایک شخص جو مزدور ہے، جو دیہڑی دار ہے، وہ دن میں 1500 وہ مزدوری اس کو ملتی ہے۔ آپ یقین کریں اگر اس کے 2-3 بچے ہیں اور کرائے کا مکان ہے، وہ بیچارہ 3 ٹائم اپنے بچوں کو پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھلا سکتا۔ وہ 1 ٹائم کا کھانا کھلا رہا ہے اپنے بچوں کو، اور بڑی مشکل سے سروائیو کر رہا ہے۔ اگر وہ 35-40 ہزار مہینہ کما بھی رہا ہے تو وہ گھر نہیں چلا پاتا، کیونکہ بجلی کا بل سب سے بڑا عذاب ہے۔ 200 یونٹ سے 1 یونٹ اوپر ہو گیا تو بل 8,500-9 ہزار، اور اگر 200 یونٹ سے نیچے ہے بل 199 ہے بل۔ یونٹ جو ہیں وہ آپ کے وہ تھوڑے سے جلتے ہیں، اور آپ کا بل آ گیا 199 یونٹ کا بل، آپ کہہ لیں 3500 یا 3,000 ہے، اور اگر 1 یونٹ اوپر گیا تو آپ کا 8,500-9 ہزار بل۔ اب یہ سب سے بڑا ظلم یہ ہے کہ غریب آدمی بجلی کا بل دے، پانی کا بل دے، گھر کا کرایہ دے، گھر کیسے چلائے، اور ان سے معیشت نہیں چل رہی۔ حکومت پنجاب بڑے اچھے اچھے کام کر رہی ہے، اس میں بالکل واضح طور پر بتاؤں، کام اچھے ہو رہے ہیں، لیکن غریب آدمی کے لیے کوئی ایسی پالیسی کہ اس کے لیے کوئی ایسا سسٹم لے آئیں، جیسے یوٹیلیٹی سٹور بنائے تھے وہ اس حکومت نے آ کے سارے ختم کر دیے ہیں۔ یوٹیلیٹی سٹور کا مطلب تھا کہ یہ حکومت کے بنائے ہوئے سستے داموں اشیاء بیچنے والے سٹور ہیں، اس سے غریب آدمی کی داد رسی ہو جاتی تھی۔ پاکستان کی حکومت ملک کے لیے کیا کر رہی ہے؟ وہ بے نظیر انکم سپورٹ کے نام پر انہوں نے ہماری خواتین کو بیکاری بنا دیا، اور آپ کو پتا ہوگا میں نے اس پہ بات کی تھی کہ لٹ مار کا بازار گرم ہے۔ ایک گھرانے کو اگر یہ 12,000 دیتے ہیں نا تو یہ 2-3 ہزار 4 ہزار اس میں سے کاٹ لیتے ہیں۔ موجیں لگی ہوئی ہیں جن کے تھرو یہ پیسے ڈلیور ہو رہے ہیں ان کی، اور اگر میں کہوں کہ وہ ڈائریکٹ اکیلے ہی کھا رہے ہیں، ایسا نہیں ہے، تمام افسران ملے ہوئے ہیں۔ یہ اربوں روپے کا جو بجٹ ہے اس کی ضرورت نہیں ہے انہی خواتین کے لیے جن کو آپ نے بیکاری بنا دیا ہے۔ فیکٹریاں لگائیں، کارخانے لگائیں، ان خواتین کو گھر بیٹھے کام دیں جو یہ کام کر کے پیسے کما سکیں، زیادہ سے زیادہ کما سکیں۔ آپ نے ہماری قوم کو بیکاری بنا دیا، اور جس کو آپ نے بے نظیر انکم سپورٹ کا کارڈ جاری کیا، آپ پوری توجہ سے اس کے پاس جاتے ہیں، آپ کے کارکن کے ووٹ آپ نے ہمیں دینا ہے۔ اب یہ ہو کیا رہا ہے یہ سمجھ نہیں آ رہی۔ سمجھ اس چیز کی نہیں آ رہی کہ پنجاب حکومت سے بھی معیشت نہیں چل رہی، اور اصل جو معیشت کے ٹھیکیدار ہیں، جو ذمہ دار ہیں، وہ تو میاں محمد شہباز شریف صاحب ہیں نا، جو وزیر اعظم پاکستان ہیں۔ ان کی کابینہ پاکستان چلا رہی ہے، ان سے بھی معیشت نہیں چل رہی، ان سے بھی معیشت نہیں چل رہی۔ ٹھیکیداری نظام یہ صحیح طریقے سے چلا لیتے ہیں، کیونکہ اس میں کمیشن کے معاملات ہوتے ہیں،
اس میں اپنے لوگوں کو نوازا جاتا ہے، ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے، لیکن ملک ان سے نہیں چل رہا۔ ناظرین، میں آپ کو ایک چھوٹی سی اگزامپل دیتا ہوں۔ آپ ماہر معاشیات جو لوگ ہیں نا، ان کے آپ سوشل میڈیا پہ انٹرویوز پڑھ لیں، آپ کو سارے سوالوں کے جواب مل جائیں گے۔ ہمارا ملک ڈیفالٹ کرا دیا انہوں نے۔ جی ڈی پی اگر فرض کریں آپ کی 50% ہے تو آپ نے قرضہ لے لیا 60%، تو آپ ڈیفالٹ کر گئے۔ اسی طرح کا ماحول کوئی بنا ہوا ہے کہ انہوں نے قرضے زیادہ لے لیے اور ملک جو ہے وہ ڈیفالٹ کر گیا ہے، لیکن یہ بتا نہیں رہے نا، یہ بتانا نہیں چاہتے۔ اس وقت میں پنجاب کے اوپر بات کرنا چاہتا ہوں کہ پنجاب کی حکومت عوام کے لیے ریلیف پیکج کوئی نہیں لا رہی۔ میں کیا ہنسے ان کی کارکردگی کے اوپر۔ ایک میرا جاننے والا ہے، وہ گیا ہاؤس لون لینے کے لیے پنجاب بینک میں۔ انہوں نے کہا جناب آپ کا یہ سارے ڈاکومنٹ سبمٹ ہو گئے ہیں جی، آپ کا اکاؤنٹ کھولنا ہے۔ اچھا آپ دیکھیں اکاؤنٹ پہلے کھل رہا ہے، اکاؤنٹ کا جواز نہیں ہے، پہلے لون اپروو ہوگا تب وہ اکاؤنٹ کھلے گا نا۔ اب لون کے لیے کاغذ جمع ہو گئے ہیں، اکاؤنٹ کھل گیا، اس کو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کتنا لون لینا ہے۔ اس نے کہا جی مجھے 50 لاکھ لے دیں۔ انہوں نے کہا جی 30 اور 50 کے درمیان آپ کو ہاؤس لون مل جائے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ اس اکاؤنٹ میں نا 4 یا 5 لاکھ روپے جمع کرائیں گے جب آپ کا لون اپروو ہو جائے گا۔ یہ میری نظر میں ایک فراڈ ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ دھوکہ ہے۔ ایک شخص کے پاس پیسے ہوں تو وہ 20-30 لاکھ کا لون کیوں مانگے گا؟ اگر وہ لون لینے گیا ہے تو آپ نے اس کے ساتھ کیا ڈرامہ کیا ہے؟ ایک اکاؤنٹ پلس کر لیا آپ نے۔ اب اس کو لون ملے نہ ملے، آپ کا اکاؤنٹ پلس ہو گیا، کیونکہ بینک جتنے بھی ہیں انہوں نے ٹارگٹ بیس کے اوپر اپنے ٹارگٹ اچیو کرنے ہوتے ہیں کہ اس مہینے میں آپ نے اتنے اکاؤنٹ دینے ہیں۔ یہ بھی پنجاب میں ایک بہت بڑا فراڈ ہو رہا ہے۔ اکاؤنٹ کھولیں جی، لون ملے نہ ملے اکاؤنٹ کھولیں جی۔ اب جب اس کا لون اپروو ہو جائے گا فار ایگزامپل، جو کہ نہیں ہوگا، تو اس کو کہیں گے 4-5 لاکھ کا اس میں آپ جمع کرائیں۔ وہ کہاں سے لے کے آئے بھائی؟ یہ اس پہ بھی حکومت پنجاب کو توجہ کرنی چاہیے کہ پنجاب بینک میں کس لیول کے اوپر فراڈ ہو رہے ہیں۔ پھر ایک فراڈ یہ بھی ہو رہا ہے کہ میکسیمم لوگ رشوت لے کر لوگوں کے لون اپروو کرا رہے ہیں۔ اس کی بھی سخت مانیٹرنگ ہونی چاہیے۔ عام اور سادہ لو انسان جنہوں نے پہلی دفعہ لون اپلائی کرنا ہے، ان بیچاروں کو کیا پتا، ان کو کہتے ہیں کبھی بینک سٹیٹمنٹ لے کے آئیں۔ اور یار جس کے پاس پیسے ہی نہیں ہیں وہ کہاں سے بینک سٹیٹمنٹ لے کر آئیں؟ یہ ہے سارا فراڈ۔ اگر آپ پنجاب کی عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہتے ہیں نا، تو مشرف صاحب کے دور والی پالیسی لے کر آئیں۔ صرف آئی ڈی کارڈ کے اوپر گاڑی ملتی تھی، صرف آئی ڈی کارڈ کے اوپر لون ملتا تھا، آسانیاں تھی، کوئی بینک سٹیٹمنٹ نہیں۔ یہ تو تماشا ہے، یہ تو عوام کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے۔ تو سی ایم صاحبہ آپ سے میری گزارش ہے کہ آپ اگر اس عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہتی ہیں تو سفارشیوں کو مل رہے ہیں قرضے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ عام آدمی کو قرضہ نہیں مل رہا، عام آدمی ٹکرے مارتا پھر رہا ہے، اور وہ لوگوں کے پاس جا رہا ہے جناب میرے کو جو لینا لے لینا، مینوں قرضہ لے دیو۔ تو یہ توجہ نہیں ہے اس کے اوپر، صرف ٹی وی پہ آ کے سب اچھا کی آوازیں لگائی جاتی ہیں۔ میرا حکومت پنجاب کو یہ مشورہ ہے کہ خدارا آئی ڈی کارڈ کے اوپر اناؤنس کریں ٹی وی پر آ کر کہ اگر ہاؤس لون آپ نے لینا ہے، گاڑی لینی ہے، کچھ بھی لینا ہے، شناختی کارڈ جو ہے وہی سب کچھ ہے۔ پھر آپ کے پاس مکمل ڈیٹا ہے ہر شخص کا، سکروٹنی کریں، اس کا کرمنل ریکارڈ چیک کریں۔ لیکن یہ بینک سٹیٹمنٹ لے کر آئیں، بینک میں پیسے آپ نے ڈالنے ہیں، یہ فراڈ ہے۔ یہ عوام کے لیے آپ سمجھ لیں اب دھوکہ ہے، عوام کو ملنا کچھ نہیں ہے۔ پتہ نہیں کون سے لوگ ہیں جن کو یہ بے نظیر انکم سپورٹ کا پیسہ مل رہا ہے، وہ ایلیجیبل ہیں بھی کہ نہیں ہیں، یہ بھی ذرا پتہ کریں۔ 90% لوگ ایلیجیبل ہی نہیں۔ اب یہ گاڑیاں کن کو مل رہی ہیں، یہ سکوٹیاں کن کو مل رہی ہیں، یہ ہاؤس لون کن کو مل رہے ہیں؟ جو لوگ نون لیگ کے یا پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں ان کو۔ عام آدمی کی رینج میں نہیں آتی ہیں چیزیں۔ عام آدمی سے آپ انٹرویو کر لیں گلیوں محلوں میں جا کے،
आम आदमी को ना वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के पैसे मिल रहे हैं, ना कर्ज़ा मिल रहा है, ना वो कुछ ले सकते हैं, क्योंकि उनके पास बैंक स्टेटमेंट ही नहीं है। पाकिस्तान में गुर्बत का आलम ये है कि गरीब आदमी के तो तसव्वुर में ही नहीं ना बैंक अकाउंट, इसको तो साइड पे ही कर दें। जो मिडल मैन है उसके पास सिर्फ 20% लोग हैं जिनका बैंक अकाउंट है, 80% का बैंक अकाउंट ही नहीं है। और भाई पैसे ही नहीं है तो पैसे नहीं है तो अकाउंट कहां से आ गया? बैंक को अकाउंट खोलने के लिए पैसे चाहिए, पैसे हो तो लोग आपके पास लोन लेने के लिए आए, किस्तों पर गाड़ी मांगे, आसानियां पैदा करें, दिखावा नहीं, इश्तिहारबाजी नहीं, ओरिजिनली लोगों को गले लगाएं। लोग इस वक्त बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बिलखसूस सफ़ेद पोश लोग ज़्यादा परेशान हैं। तो पंजाब हुकूमत इस वक्त जो काम कर रही है ना, उनसे सबसे ज़रूरी ये है कि लोगों के रोज़गार की तरफ ध्यान करें। लोग खुदकशियां करने पर मजबूर हैं, लोग कर्जे ले रहे हैं सूद के ऊपर, और कर्जे उतारने के लिए जब पैसे नहीं होते फिर खुदकशी करते हैं। इस तरह के हज़ारों वाक़यात डेली रिपोर्ट हो रहे हैं। खुदारा इस मुल्क की आवाम पर रहम करें। और ये जो लॉकडाउन है इसके बारे में अभी तक किसी ने नहीं सोचा। ये लॉकडाउन हमारे मुल्क को नुकसान दे रहा है, फ़ायदा नहीं हो रहा। आपने पता नहीं किस पॉलिसी के तहत ये लॉकडाउन लगा दिया। आपने होटल इंडस्ट्री तबाह कर दी है, आपने आम जो बिज़नेस था, दुकानें थीं, वो सब तबाह हो गया बिज़नेस। इस वक्त होटल भी बंद होने शुरू हो गए हैं और आम कारोबारी बंदे जो हैं वो नुकसान में चले गए हैं, खसारे में चले गए हैं। जो शख्स 12-14 घंटे दुकान खोलता था तब जाकर उसको प्रॉफिट होता था, अब आपने उसका टाइम ही इतना पीछे कर दिया है कि उसको काम करने के लिए 3-4 घंटे मिलते हैं। और जब हम लोग अपने काम से फारग हो गए कुछ खरीदने के लिए जाते हैं तो आगे हू का आलम, मार्केट पूरी बंद। 9 बजे पूरे पंजाब में मार्केटें बंद हो जाती हैं, 5 मिनट नहीं ऊपर होने देते। खुदारा पॉलिसी चेंज करें, क्योंकि आपकी हुकूमत, पाकिस्तान की हुकूमत, नून लीग की हुकूमत, पीपल्स पार्टी की हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। इसी नाकामी की वजह से आप लोग जा रहे हैं। जो लोग आपको लेकर आए थे वो आपसे नाखुश हैं, वो आपकी शक्लें भी नहीं देखना चाहते, क्योंकि आपने वादे किए थे कि हम मुल्क को बदल कर रख देंगे। अभी भी मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि जी मैशत का पहिया चल पड़ा है। पहले ये असम्बली में तकरीरें करते थे कि मुझे एड़ियां रगड़ने दो, चश्मा यहीं से निकलेगा। सर जी अड्डियां रगड़ियां गई होनियां तुहाडियां ते चश्मा कोई नहीं निकलिया। ते मेहरबानी करो, इस आवाम ते रहम करो, तरस करो। इन्हां नूं इन्ना क मकरूज तुसीं कर दिता है। जदों तुसीं जाना है ते अल्लाह दे हुक्म नाल जिहड़ी हुकूमत ने आना है, उन्होंने अगले 10 साल कर्जे ही लवांदे रहना, कर्जे ही लवांदे रहना। और यह कर्जा लथना नहीं, इन्हें वधना है। लिहाजा इस मुल्क के साथ वफादारी करें जो कि किसी ने नहीं आज तक की। पूरे पाकिस्तान की अवाम एक शख्स का इंतज़ार कर रही है, ये मैं आपको बता दूं कि वही है जो ईमानदार भी है, जो कैपेबल भी है, जिसको दुनिया मानती है कि ये उम्मत मुसलमा को लीड कर सकता है। आज उस शख्स की ज़रूरत है, बड़ी सख्त ज़रूरत है इस मुल्क को। हमें दूसरे मालिक से कोई गर्ज नहीं, हमें अपने मुल्क से गर्ज है। खुदारा इस मुल्क के रहने वालों पर रहम करें, आसानियाँ पैदा करें। नाज़रीन आज तक के लिए इतने। अपने मेज़बान मलिक यामीन नवान को इजाज़त दीजिए इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए, और जो हमारे फ़ौजी जवान बॉर्डर्स के ऊपर हमारी खातर, हमारे मुल्क की सालमियत की खातर जंग लड़ रहे हैं, अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। पाकिस्तान जिंदाबाद।